أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. التائبون العابدون الحامدون السائحون الراكعون الساجدون الآمرون بالمعروف والناهون عن المنكر والحافظون لحدود الله وبشر المؤمنين. معزز حاضرین، مومنوں کے بعض صفات جو سورۃ المؤمنین کے آغاز میں ہیں، کامیاب مومن کے صفات کو آپ کے سامنے ذکر کیا گیا. مزید مومنوں کی ایک صفت اللہ تعالیٰ نے سورۃ توبہ کے اندر ذکر کی، وہ یہ کہ مومن اللہ تعالیٰ کی طرف رجوع ہونے والے ہوتے ہیں، گناہوں کی بخشش کرنے والے ہوتے ہیں، توبہ کرنے والے ہوتے ہیں. توبہ، استغفار، گناہوں کی بخشش، اس کے اللہ تعالیٰ سورۃ التحریم میں چار فائدے ذکر کیے ہیں. اللہ فرماتے ہیں، یا ایہا الذین آمنوا توبوا الی اللہ توبۃ نصوحا عسى ربکم ان یکفر عنکم سیئاتکم ویدخلکم جنات تجری من تحتها الانہار یوم لا یخزی اللہ النبی والذین آمنوا معہ نورہم یسعى بین ایدیہم وبایمانہم یقولون ربنا اتمم لنا نورنا واغفر لنا انک علی کل شیء قدیر. اللہ فرماتے ہیں کہ اے مومنوں، تم اللہ تعالیٰ کی طرف رجوع ہو جاؤ، یعنی توبہ کر لو، اپنے گناہوں کی بخشش کروا لو. کیسی توبہ؟ توبۃ نصوحا، خالص توبہ، وہ توبہ جس میں توبہ کے شروط پائے جائیں. توبہ کے شروط کیا ہیں؟ توبۃ نصوحا، توبہ کے شروط کیا ہیں؟ توبہ کے شروط، اگر گناہ اللہ کے حق میں ہوں، حقوق اللہ کی کمی کوتاہی میں گناہ ہو، تو ایسے وقت توبہ کے شروط میں سے پہلی شرط یہ ہوتی ہے کہ ہم اپنے گناہ پر شرمندہ ہو، اپنے کیے پر شرمندہ ہو، پھر اللہ رب العزت سے گڑ گڑائیں، عاجزی و انکساری کے ساتھ توبہ اللہ تعالیٰ سے معافی مانگے، اور تیسری چیز، عزم مسمم ہو، پختہ ارادہ ہو، دوبارہ ہم یہ گناہ نہیں کریں گے. ان شروط کے ساتھ اللہ تعالیٰ سے توبہ کریں، اگر گناہ حقوق اللہ میں ہو. اگر حقوق العباد میں ہو تو یہاں بندے سے کلیئرٹی کی چوتھی شرط آ جاتی ہے. اگر گناہ بندے کا کسی کا حق لیے ہیں، کسی کی حق تلفی کیے ہیں، تو چوتھی شرط زائد یہ ہو جاتی ہے کہ اس کی کلیئرٹی ہم اس بندے سے کر لیں. اب یہ توبہ کریں گے آپ توبۃ النصوحا، تو اس کے چار فائدے اللہ نے ذکر کیے. عسى ربکم، قریب ہے کہ تمہارا رب، ان یکفر عنکم سیئاتکم، تمہارے گناہوں کو معاف کر دے، مٹا دے، تمہارے گناہوں کو مٹا دے. ویدخلکم جنات تجری من تحتها الانہار، اور دوسرا فائدہ یہ ہے کہ تمہیں جنت میں، ایسی جنت میں داخل کر دیں، ایسی جنتوں میں جس کے نیچے نہریں جاری ہوتی ہیں. یوم لا یخزی اللہ النبی، اور اس دن بے عزتی سے اس دن محفوظ بھی ہو جائیں گے، یعنی اس دن جو شرمندگی ہوگی، شرمندگی کس پر ہوگی؟ کافروں پر ہوگی. یقول الکافر یا لیتنی کنت ترابا، کافر جب اعمال سامنے لائیں گے، لائے جائیں گے اس کے،
کافر کیا کہے گا، اے کاش میں مٹی ہی ہوتا۔ تو ایک تو شرمندگی کا سامنا بھی نہیں کرنا پڑے گا، اور مزید اللہ تعالیٰ نے یہ فرمایا نورہم یسعٰ بین ایدیہم، انہیں نور بھی نصیب ہوگا جو ان کے آگے دائیں بائیں نور بھی ہوگا۔ یقولون ربنا، یہ کہتے ہوئے دعا کریں گے، ربنا اتمم لنا نورنا، اے اللہ ہمارا نور ہمیں مکمل عطا فرما دے۔ آپ کو وہ حدیث معلوم ہونا چاہیے جس میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز عشاء اور نماز فجر یعنی تاریک وقت میں مسجد کو چل کر آنے والوں کو بشارت دی تھی، بشر المشائین، بشارت سنا دو محمد صلی اللہ علیہ وسلم، بالنور التام، مکمل نور کی۔ یہی جو ہے کل قیامت کے دن طلب کریں گے، یقولون ربنا اتمم لنا نورنا واغفر لنا۔ اب یہ اللہ تعالیٰ سے دعا کریں گے توبۃ النصوحا میں کہ اے ہمارے رب مکمل نور عطا فرما، ہمارے گناہوں کو بخش دے، انک علی کل شیء قدیر، یقیناً تو ہر چیز پر قادر ہے۔ الغرض اس میں چار فائدے توبۃ النصوحا کے اللہ تعالیٰ نے ذکر کیے ہیں۔ توبہ کرنے سے اگر گناہ نہ بھی ہو، استغفار کرنا، توبہ کرنا یہ خود ایک عبادت ہے، توبہ کرنا خود ایک عبادت ہے، تو اس اعتبار سے اگر کوئی بندہ توبہ کرے گا تو اس کے حق میں ثواب لکھ دیا جائے گا، اور توبہ کرنے والا اللہ تعالیٰ سے رجوع ہوتا ہے، اور یہ اللہ ہمارے انبیاء علیہ الصلاۃ والسلام کی انبیاء علیہ الصلاۃ والسلام کا طریقہ ہے، اور انبیاء نے بھی اللہ تعالیٰ سے گناہوں کی بخشش طلب کی ہے۔ حضرت آدم علیہ الصلاۃ والسلام کو اللہ تعالیٰ جب جنت میں رکھا، آدم و حوا کو حکم دیا کہ اس درخت کے قریب بھی نہ جانا، مگر شیطان بھڑکایا، انسانی بحیثیت بشر خطا ہو گئی، غلطی ہو گئی، گناہ صغیرہ سرزد ہو گیا، تو آدم علیہ الصلاۃ والسلام اللہ تعالیٰ سے توبہ کی اور اللہ تعالیٰ نے فوراً معاف کر دیا۔ انبیاء علیہ الصلاۃ والسلام کے تعلق سے ہم یہ ایمان رکھنا ہے کہ انبیاء سے گناہ صغیرہ سرزد ہوئے، ایک، اور دوسرا انبیاء نے اسی وقت اللہ تعالیٰ سے معافی بھی مانگ لی، توبہ بھی کر لی، اور اللہ تعالیٰ نے معاف بھی کر دیا، کیونکہ قرآن کریم خود ہمیں اس کی شہادت دیتا ہے۔ جیسے آدم علیہ الصلاۃ والسلام نے اللہ تعالیٰ سے دعا کی، توبہ کی، ربنا ظلمنا انفسنا، اے ہمارے رب ہم نے اپنے نفسوں پر زیادتی کی ہے۔ کوئی انسان گناہ کرتا ہے تو شریعت میں کوئی کمی نہیں ہوتی، بلکہ یہ خود اپنے اوپر زیادتی ہے، اپنے نفس پر زیادتی ہے۔ ہم نے سورۃ النازعات کی دوسرا رکوع آخری کی آیتیں پڑھی، یوم یتذکر الانسان ما سعى وبرزت الجحیم لمن یرى فاما من طغى وآثر الحیاۃ الدنیا، جو سرکشی کیا، دنیاوی زندگی کو ترجیح دیا، اس کا ٹھکانہ جہنم ہے۔ اور مومن کے تعلق سے اللہ تعالیٰ نے ونہ النفس عن الہوا، جس نے اپنے نفس کو خواہشات سے بچا کر کے رکھا تو وہ اپنے نفس کو بچا لیا، جو خواہشات کی پیروی کی گویا اس نے اپنے نفس پر کیا کیا، ظلم کیا، زیادتی کیا۔ تو آدم علیہ الصلوۃ والسلام کی دعا یہ، ربنا ظلمنا انفسنا، اے ہمارے رب ہم نے اپنے نفس پر زیادتی کی ہے، ظلم کیا ہے۔ وَإِن لَّمْ تَغْفِرْ لَنَا، اگر تو ہمیں معاف نہیں کرے گا اور تو رحم نہیں کرے گا، لَنَكُونَنَّ مِنَ الْخَاسِرِينَ، ہم تو خسارہ اٹھائیں گے، خسارہ اٹھانے والوں میں سے ہو جائیں گے۔ اسی طرح حضرت نوح علیہ الصلوۃ والسلام جب طوفان آیا، عذاب آیا قوم پر، تو نوح علیہ الصلوۃ والسلام کے ایک لڑکے نے اسلام توحید قبول نہیں کی تھی، نوح علیہ الصلوۃ والسلام سمجھا رہے تھے کہ کشتی میں سوار ہو جا، تو نوح علیہ الصلوۃ والسلام کا بیٹا انکار کرتے ہوئے، یہ کہتے ہوئے انکار کر دیا کہ میں اس چٹانوں کے پیچھے آ جاؤں گا، طوفان جب آ جائے گا تو مجھے یہ چٹان بچا لیں گے، جی اونچائی سے مجھے بچا لیا جائے گا۔ الغرض نوح علیہ الصلوۃ، عذاب آ گیا، جب عذاب آ رہا تھا نوح علیہ الصلوۃ والسلام نے اللہ تعالیٰ سے کہا من اہلی، انہ من اہلی، تو اللہ تعالیٰ نے رد کرتے ہوئے کہا لیس من اہلک، یہ تمہارا اہل خاندان میں سے یعنی اہل ایمان میں سے نہیں ہیں۔ تو الغرض نوح علیہ الصلوۃ والسلام سے
جب اللہ تعالیٰ نے کہا کہ تم ایسی چیز طلب نہ کرنا جس کا تمہیں علم نہ ہو، تو فوری طور پر نوح علیہ السلام نے توبہ کی، اپنے گناہ کی، کہا ربی انی اعوذ بک ان اسالک ما لیس لی بہ علم، میں رب میں پناہ میں آتا ہوں تیری کہ میں نے تجھ سے ایسی چیز طلب کر لی، مانگ لی، جس کا مجھے علم نہیں تھا، وَإِلَّا تَغْفِرْ لِي، اگر تو معاف نہیں کرے گا، وَتَرْحَمْنِي، اگر تو رحم نہیں کرے گا، لَأَكُونَنَّ مِنَ الْخَاسِرِينَ، تو میں خسارہ اور نقصان اٹھانے والے میں سے ہو جاؤں گا۔ موسیٰ علیہ السلام، دو لوگ جھگڑ رہے تھے، ایک اسرائیلی تھا اور ایک فرعونی تھا۔ موسیٰ علیہ السلام جو ہے روکے، فرعونی زیادتی کر رہا تھا، ایک مکہ بس مارا، مقدر یہ تھا کہ اس کی وفات ہی ہو گئی، تو موسیٰ علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ سے معافی مانگی، توبہ کی، رب انی ظلمت نفسی فاغفر لی، اے میرے رب میں نے اپنے اوپر زیادتی کی ہے، تو مجھے معاف کرنا۔ دیکھیں خل عباد میں بھی اگر گناہ کریں گے ہم، کوتاہی کریں گے، کمی کریں گے، تب بھی ہمارے نفس پر زیادتی کی ہم، اگر حقوق اللہ میں بھی کمی پیشی کریں گے، زیادتی ہم اپنے آپ پر کی ہے، تو اس لحاظ سے گناہ کا کام کرنا گویا یہ اپنے آپ پر زیادتی ہے، اپنے اوپر ظلم کرنا ہے۔ داؤد علیہ الصلوۃ والسلام کو جب آزمایا گیا، داؤد علیہ الصلوۃ والسلام نے بھی اللہ تعالیٰ سے دعا کی، وظن داؤد انما فتنہ، داؤد نے دیکھا کہ وہ آزمائے جا رہے ہیں، آزمائش ہو رہی ہے ان کی، فاستغفر ربہ وخر راکعا واناب، تو اللہ تعالیٰ سے استغفار کیا اور رکوع میں جھک گئے اور اللہ تعالیٰ سے توبہ بھی کی۔ یونس علیہ الصلوۃ والسلام کی مشہور و معروف دعا ہے، لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین، تین تاریکیوں میں آپ نے دعا کی تھی، ایک تو اندھیرا رات کا، دوسرا سمندر کی گہرائی اندھیرا، اور تیسرا جو ہے مچھلی کا پیٹ کا اندھیرا۔ ایسے وقت جو ہے انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام نے دعا کی اور اللہ تعالیٰ نے ان کی توبہ قبول فرما لی۔ اور ہمیں توبہ کا حکم تو ایک دیا گیا ہے، مزید اللہ رب العزت توبہ کا فائدہ یہ بتایا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس سے گناہوں کو بخش دیتے ہیں، اور اللہ تعالیٰ توبہ کرنے والے بندے کو پسند بھی کرتے ہیں۔ دیکھیں قرآن کریم میں اللہ فرماتے ہیں، وَهُوَ الَّذِي يَقْبَلُ التَّوْبَةَ، ایک تو اللہ تعالیٰ وہی ہیں جو توبہ کو قبول کرتے ہیں۔ اس سے توبہ قبول کی جائے گی، شرط یہ ہے کہ وہ موحد ہو، شرک پر نہ، توحید پر ہو، ایمان پر ہو، ایک، اور دوسری توبہ قبول ہونے کے لیے توبہ کے شروط اس کے اندر موجود ہو۔ وَهُوَ الَّذِي يَقْبَلُ التَّوْبَ عَنْ عِبَادِ، وہی اللہ ہے جو توبہ کو قبول کرتا ہے اپنے بندوں سے، وَيَعْفُو عَنِ السَّيِّئَاتِ، ان کے گناہوں کو درگزر کرتا ہے، وَيَعْلَمُ مَا تَفْعَلُونَ، اور جانتا ہے تم کیا کرتے ہیں، وَيَسْتَجِيبُ الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ وَيَزِيدُهُم مِّن فَضْلِهِ، ہاں، اور مومنین سے اللہ رب العزت دعا کو فوری طور پر، جو ایمان لاتے ہیں، عمل صالح کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ قبول بھی کرتے ہیں، جواب بھی دیتے ہیں، وَيَزِيدُهُم مِّن فَضْلِهِ، اور مزید جو ہے اس کے فضل سے اللہ تعالیٰ کیا کرتے ہیں، زیادتی عطا کرتے ہیں۔ قُلْ يَا عِبَادِيَ الَّذِينَ أَسْرَفُوا عَلَىٰ أَنفُسِهِمْ لا تخنطوا من رحمۃ اللہ، اللہ کتنا غفور ہے، کتنا رحیم ہے، اللہ حکم دے رہے ہیں کہ اے میرے بندوں، اسرفوا علی انفسہم، جنہوں نے اپنے نفسوں پر زیادتی کر لی ہے، ہاں اسراف کر لیا ہے، زیادتی کر لی ہے، لا تخنطوا من رحمۃ اللہ، اللہ کی رحمت سے تم مایوس نہ ہو، اللہ کی رحمت سے مایوس نہیں ہونا، اللہ کی رحمت سے مایوسی یہ عقیدے کی کمی ہے، اللہ کی رحمت سے مایوسی خود اپنے عقیدے کی کمی ہے، کیونکہ اللہ کی رحمت کو، اللہ کی عظمت کو ہم تمام بحیثیت مومن، اللہ کا تعارف ہمارے پاس ہونا چاہیے، کہ رب کی پہچان ہمارے پاس ہونا چاہیے کہ رب کی عظمت کیا ہے، رب کی بڑائی کیا ہے، اللہ کی کبریائی کیا ہے، ان چیزوں کو اگر ہم ذہن میں رکھیں گے تو کبھی مایوس نہیں ہوں گے۔ حضرت نوح علیہ الصلوۃ والسلام نے 950 سال ایک پوائنٹ پر، یعنی ایک موضوع پر آپ نے دعوت کا کام کیا، 950 سال تک مایوس نہیں ہویا، برابر اپنا دعوت ایک مشن کو جاری رکھا، اور کوانٹیٹی آپ نے کبھی دیکھا ہی نہیں، مختصر لوگ آپ پر ایمان لائے تھے۔ آپ دیکھیں
حضرت یونس علیہ السلام مایوس نہیں ہوئے اللہ کی رحمت سے. اسی طرح سے ایوب علیہ السلام کتنے سال تک آپ مرض میں تھے، بیماری میں تھے، آپ کبھی اللہ کی رحمت سے مایوس نہیں ہوئے، بلکہ برابر اللہ تعالیٰ سے دعائیں کرتے رہے اور اللہ تعالیٰ سے توبہ کرتے رہے. الغرض لا تقنطوا من رحمت اللہ، تم اللہ کی رحمت سے مایوس نہ ہونا. ان اللہ یغفر الذنوب جميعا، پورے گناہ اللہ معاف کر دیتے ہیں، پورے گناہ اللہ معاف کر دیتے ہیں. انه هو الغفور الرحیم، وہ غفور ہے اور رحیم ہے. یہ پہلی حدیث آپ ہمیشہ سنتے ہیں، حدیث قدسی جس میں اللہ تعالیٰ ابن آدم سے مخاطب ہو کر حدیث قدسی میں فرماتے ہیں، یبن آدم، اے آدم کے لڑکے، انک ما دعوتنی ورجوتنی غفرت لک علی ما کان فیک ولا ابالی، یبن آدم لو بلغت ذنوبک عنان السماء ثم استغفرتنی غفرت لک ولا ابالی، یبن آدم انک لو اتیتنی بقراب الارض خطایا ثم لقیتنی لا تشرک بی شیئا لاتیتک بقرابها مغفرۃ. فرماتے ہیں کہ اگر تو پوری امید رکھ کر کے آئیں گے تو اللہ تعالیٰ پورے گناہوں کو معاف کر دیں گے، ولا ابالی، پرواہ نہیں کریں گے اللہ پرواہ نہیں. اتنی زیادہ گناہ، انسان کیا کرتا ہے، انسان دیتے وقت بہت پرواہ کرتا ہے، انسان دیتے وقت پرواہ کرتا ہے، نظر انداز کرتے وقت بھی پرواہ کرتا ہے. اللہ رب العزت لو بلغت ذنوبک عنان السماء، آسمان تک بھی پہنچائے گناہ اور اللہ تعالیٰ سے سچی توبہ کر لیں، استغفار کر لیں، غفرت لک ولا ابالی، پورے گناہ معاف کر دیں گے اللہ، کوئی پرواہ نہیں کریں گے. اسی طرح اگر پورے گناہ زمین بھر جائیں، یہ زرزمین بھر جائیں، پھر اس حال میں تم اللہ سے ملاقات کریں کہ اللہ سے تم اللہ کے ساتھ شرک نہ کرتے ہو، لَأَتَيْتُكَ بِقُرَابِهَا مَغْفِرَةً، تو اللہ تعالیٰ مغفرت اسی زمین کے برابر جو اللہ تعالیٰ مغفرت بھی کر دیں گے. اور یہ حدیث جو ہے ایک مومن کو اللہ تعالیٰ کی طرف لوٹنے اور رجوع کرنے کی ترغیب بھی دلاتی ہے. ایک اور حدیث میں اللہ کے رسول صاحب فرماتے ہیں، ان اللہ عز و جل یبسط یده باللیل لیتوب، اللہ رب العزت یقیناً اپنا ہاتھ رات کو پھیلاتے ہیں تاکہ دن میں جو گناہ کیے گئے ہیں اس کو معاف کر دیں، پھر رات میں، پھر دن میں اللہ تعالیٰ اپنا ہاتھ پھیلاتے ہیں تاکہ رات میں گناہ کیے ہوئے لوگ اللہ تعالیٰ سے معافی مانگ لیں. اور یہ معاملہ حتیٰ تطلع الشمس من مغربها، یہاں تک کہ سورج طلوع ہو جائے مغرب سے، تو یہ معاملہ رب العزت کی طرف سے ہے. بندہ ایک قدم آگے بڑھتا ہے تو اللہ چل کر آتا ہے، دوڑ کر آتے ہیں، ہاں ایک بالش ہو تو مزید اللہ رب العزت زائد آتے ہیں. تو یہ معاملہ رب العزت کا ہے توبہ کے سلسلے میں، ہمیں بس ضرورت ہے گنہگار ہیں، کیونکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کلو بنی آدم خطا و خیر الخطائین تواب، ہر آدم کے اولاد انسان ہے نسیان سے، لفظ غلطی ہوتی ہے، خطا ہوتی ہے، اور بہترین خطا کار کون ہے، خطا ہونے کے بعد توبہ کر لیں. اللہ رب العزت جب اتنے موقع مل رہے ہیں، اللہ کا دربار مغفرت ہماری سانسیں آخری سانسوں تک دربار توبہ کا کھلا ہوا ہے، تو ہماری ذمہ داری بنتی ہے کہ ہم فوری اپنے گناہوں کی طرف رجوع کریں. مگر ہمارا بڑا المیہ یہ ہے، گناہوں سے رجوع ہونا درکنار، گناہ کو گناہ نہیں سمجھتے ہم لوگ، یہ سب سے بڑا المیہ ہے. گناہ کرتے جا رہے ہیں، گناہ کو گناہ نہیں سمجھ رہے ہیں. عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں، ان المؤمن یرا ذنوبہ کأنہ قاعد تحت جبل یخاف ان یقع علیہ، ایک مومن اور ایک منافق، گناہ کے سلسلے میں شعور، اس کا احساس، اس کی فیلنگ کیسے ہوتی ہے. فرماتے ہیں یقیناً مومن گناہ کو ایسے ہی محسوس کرتا ہے، ایسے ہی دیکھتا ہے، اس کا نظریہ یہ ہوتا ہے کہ گویا وہ ایک چٹان کے نیچے بیٹھا ہوا ہے، قریب ہے کہ وہ چٹان اس کے اوپر گر جائے، تو اس طرح محسوس گناہ کو ایک مومن کرتا ہے. وَإِنَّ الْفَاجِرَ، اور ایک فاجر، گنہگار، ہاں راستے سے ہٹا ہوا، وہ گناہ کو کیسے دیکھتا ہے، یرا ذنوبہ، وہ گناہ کو ایسے دیکھتا ہے کہ گویا ایک مکھی اڑتے ہوئے آئی، ناک پر بیٹھ گئی، وہ بس ایسے کر کے اڑا دیا. تو یہ آج کل کا معاملہ ایسا ہو گیا ہے، گناہ ہٹانا دور کی بات، گویا گناہ ہی نہیں کیا ہے انسان، یہ سمجھ رہا ہے کہ کیا کر لیا میں،
یہ تو کامن ہے, تو کامن کے نام پر اور دنیا کے نام پر آج انسان بڑے بڑے خطا, بڑے بڑے گناہ جو ہے کرتے جا رہے ہیں. حضرت انس رضی اللہ عنہ اپنے دور میں سب سے بہترین دور کون سا ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد سب سے بہترین دور امت کے دور میں یہی دور ہے, تابعین و صحابہ کا دور ہے. اس دور میں حضرت انس رضی اللہ عنہ مخاطب ہو کر لوگوں سے کہتے ہیں, انکم لتعلمون اعمالا ہی ادق فی اعینکم من الشعر من الشعر, یقیناً تم ایسے اعمال کرتے ہیں, کچھ عمل ایسے کرتے ہیں جو تمہارے نظریے میں, تمہاری نظر میں وہ بال سے بھی باریک ہے. ان کنا لنعدھا علی عہد النبی صلی اللہ علیہ وسلم من الموبقات, جبکہ ہم ایسے اعمال کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں موبقات, بڑے بڑے ہلاک ہونے والے گناہ ہم شمار کرتے تھے. اللہ اکبر, بڑے بڑے گناہ جو ہے ہم شمار کرتے تھے. تو یہ معاملہ جب اس دور کا ہے تو آج کے دور کا سوچ کر دیکھیے, ہم سے بڑے بڑے شرک ہو رہے ہیں, عقیدے کی خرابیاں ہو رہی ہیں, بدعات سر انجام دے رہے ہیں, پھر بھی جو ہے اس کو نیکی سمجھ کر کے بیٹھے, الٹا شرک کر رہے ہیں الٹا نیکی سمجھ کر کے بیٹھے ہیں, بدعات انجام دے رہے ہیں اور اس کو بدعات حسنہ کا نام دے کر پتہ نہیں یہ تقسیم کہاں سے لائی, اس تقسیم کو لا کر بڑے بڑے بدعات انجام دے رہے ہیں اور اس کو بڑی بڑی نیکیاں سمجھ رہے ہیں, اور الٹا بتانے والوں کو, حق بتانے والوں کو, حق سمجھانے والوں کو دین کا دشمن, دین کے ساتھ کھلواڑ کرنے والا, بزرگوں کی احترام نہیں کرنے والا اور اسی طرح سے نبی پر سے محبت نہیں کرنے والا, ایسے الزامات آج لوگ کیا ہے دے رہے ہیں. اور دیگر اس سے ہٹ کر شرک تو سب سے بڑا گناہ ہے, اس سے ہٹ کر بھی عقیدے کی خرابیاں دیکھ لیں اور اسی طرح اخلاقیات معاملات مومنوں کے, مسلمانوں کے, اپنے آپ کو مومن کہنے والے, مسلمان کہنے والے, کتنے گناہ بس صبح سے شام تک, کتنی زبان سے کتنے گناہ انجام دیتے ہیں, اس ہاتھ سے کتنے گناہ انجام دیتے ہیں, پیر سے کتنے گناہوں کا ارتکاب کرتے ہیں, اپنے اس جسم سے کتنے گناہوں کا ہم ارتکاب کرتے ہیں, آج ہمیں اس چیز کا احساس بھی نہیں ہے. ہم اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ رب العزت ہم تمام کو گناہوں سے محفوظ رکھیں اور ہم تمام کو توبہ کرنے کی اللہ تعالیٰ توفیق عطا فرمائیں. آمین. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.